بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جو یہ دوسرے پر اس پر رحمت کے ستر دروازے کھول دی جاتے ہیں. صلی اللہ حبیب درود شریف یہ ہے صلی اللہ علیہ محمد. راشد عطاری نوری دوا خانہ کی طرف سے، اور آپ دیکھ رہے ہیں مجرہ نسخے. ایک نسخہ لے کر آیا ہوں یورک ایسڈ کے لیے. یورک ایسڈ کے لیے نسخہ بڑا ہی آسان ہے، میں اوپر لکھ دوں گا، یہ آپ استعمال کریں اور اس سے پرہیز بھی کیا کریں. اس کی ایک واک بھی ہوتی ہے، الحمدللہ میں خود بھی کرتا ہوں، وہ شوگر کے لیے بھی ہے، یورک ایسڈ کے لیے بھی ہے. جو ہمارے ہاتھ ہیں نا، جو ہمارے کلائیاں ہیں نا، کلائیوں کو نا یہ بار بار نہیں موڑتے ہیں آگے پیچھے، تو کافی لمبا طریقہ. بس آپ جو بہنیں ہیں بھائی ہیں گھر میں بیٹھ کے نا، جو آپ کی کلائیاں ہیں نا، کلائیاں جو آپ کی ہاتھ کی یہ انگلی ہیں، ان کو نا یعنی آگے پیچھے اوپر نیچے کریں. انشاءاللہ یہ یورک ایسڈ کا بہترین نسخہ ہے اور شوگر کا بھی. ٹھیک ہے، تو یورک ایسڈ بھی کوشش کریں کہ خوراک پر اچھی رکھیں، خوراک سے پرہیز بھی کریں اور واک کریں. انشاءاللہ واک کی برکت سے، جو نسخہ میں اوپر لکھنے لگا ہوں، انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ ایک ماہ کیجیے گا، انشاءاللہ ایک ماہ میں آپ کا فرق پڑے گا آپ کو. اور میں کچھ بیمار رہتا ہوں، اور دوسری بات ہے کہ میں باہر جانے لگوں نا، انشاءاللہ باہر کا پروگرام ہے، تو کسی بھائی نے کوئی کورس کرنا ہوگا تو بتائیے گا مجھے. تقریباً 4-5 ماہ رہ گئے ہیں باہر جانے میں نے انشاءاللہ. تو جس نے کورس کرنا ہو، شادی کورس، احتلام، جریان کے بارے میں، ذکاوت، حص، ٹھیک ہے، لکوڑی، جتنے بھی بیماری ہیں نا آپ کو، مردوں کو، عورتوں کی ہوتی ہے، الحمدللہ دعا خانے میں تشریف لائیے گا ہمارے. تو یا ویسے رابطہ کیجیے گا، واٹس اپ نمبر بھی اوپر آ رہا ہوگا، تو انشاءاللہ سب جل آپ کو فائدہ ہوگا. تو یہ یورک ایسڈ کے لیے بہترین نسخہ ہے، کوئی نقصان نہیں. دیسی جو دیسی نسخے ہوتی ہیں نا، اس کے نقصانات کم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، جو انگریزی دوائی ہوتی ہیں نا، اسٹور سے ملتی ہیں، اس کے زیادہ نقصانات ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی، اللہ پاک کرم کرے. صلی اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم.